अरबों खरबों दरूद व सलाम ख़ातमुन नबिय्यीन सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी औलाद, उनकी आल पर। अल्लाह ताला मग़फ़िरत फ़रमाए आपकी, मेरी, सारी उम्मत के मुसलमानों की, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम सल्तनत उस्मानिया की तारीख़ से जिस अज़ीम शख्सियत का तज़किरा करने जा रहे हैं, वो शख्सियत है सुल्तान अब्दुल हमीद सानी की, जिन्होंने फ़लस्तीन की अर्ज़ मुक़द्दस का सौदा ना करके अपना नाम तारीख़ में हमेशा के लिए ज़िंदा किया। सुल्तान अब्दुल हमीद के कारनामे क्या हैं, तारीख़ में आपको बदनाम करने की कोशिश क्यों की गई और असल हकीकत क्या है, आज की वीडियो में मुकम्मल तफ़सीलात आपको बताएंगे। इसके अलावा सुल्तान अब्दुल हमीद अव्वल का मुख्तसर तारुफ़ भी आपको बताएंगे, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि सुल्तान अब्दुल हमीद सानी 21 सितंबर 1842 को इस्तांबुल में पैदा हुए। वो 1876 से 1909 तक सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान व खलीफा के मनसब पर फाइज रहे। तारीख़ में उनका नाम सल्तनत उस्मानिया के आखिरी बाअसर और बाइख्तियार खलीफा के तौर पर जाना जाता है, जो अपना विज़न, खारजा पॉलिसी और नज़रियात रखते थे। अपने इस मनसब पर फायज होने से कबल उन्होंने अपने चचा सुल्तान अब्दुल अज़ीज़ के हमरा कई ममालिक का दौरा भी किया, जिनमें यूरोप के कई अहम शहर शामिल हैं। कई मुहक्किकीन इस दौरे को उनके आने वाले दौरे सल्तनत के लिए बहुत अहम करार देते हैं, क्योंकि इस दौरान उनके मुशाहिदात सल्तनत की पॉलिसीज़ के लिए बहुत अहम साबित हुए। आपने अरबी और फ़ारसी ज़ुबान की तालीम भी हासिल की और दीगर अलूम के साथ साथ तसव्वुफ़ के रमूज़ से भी आगाही हासिल की। सुल्तान अब्दुल हमीद अगस्त 1876 में सल्तनत उस्मानिया के हुक्मरान बने। 13 अगस्त 1876 को उनके हाथ पर बैत अमारत व खिलाफत हुई और उन्हें बाकायदा तौर पर खलीफा के ओहदे पर तस्लीम किया गया। नाज़रीन, तारीख़ी रिवायत बताती हैं कि 19वीं सदी में सल्तनत उस्मानिया कमज़ोर हो रही थी और अंदरूनी और बैरूनी महाज़ों पर मुख्तलिफ चैलेंजेस से नबरत आज़माती। 1870 की दहाई में सल्तनत उस्मानिया में लिबरल ग्रुप्स ने खासी ताकत पकड़ी और सुल्तान मुराद पंजुम, जो लिबरल नज़रियात रखते थे, उन्होंने हुकूमत की भाग दौड़ संभाली। ताहम उनके जहनी हालत में ख़राबी के बाइस सुल्तान अब्दुल हमीद सल्तनत उस्मानिया के हुक्मरान बने। याद रहे कि यह वो दौर था जब सल्तनत उस्मानिया की ताकत में बतदरीज कमी वाक़या हो रही थी। मुख्तलिफ महाज़ों पर रूस की जानिब से मसाइल दरपेश थे। कौमियत के मगरबी तसव्वुरात मुख्तलिफ इलाकों में सरायत कर रहे थे। नतीजतन मुख्तलिफ इलाकों में बगावत और अलहदगी की तहरीकें चल रही थीं और बिलखसूस बाल्कान में मरकज़ के ख़िलाफ़ बगावतें उठ रही थीं। साथ साथ फ़्रांसीसी इनकलाब और मगरबी साम्राज्यी ताकतों के नौ आबादियाती असरात पूरी मुस्लिम दुनिया को मुतासिर कर रहे थे। तारीख़ी रिवायत के मुताबिक सुल्तान अब्दुल हमीद के इक़्तिदार संभालने से कबल सल्तनत में बड़े पैमाने पर इस्लाहात की जा रही थी, जिन्हें तंजीमात के नाम से जाना जाता है। उसके तहत मुख्तलिफ इलाकों में कौमियत के नज़रियात से निमटने के लिए उस्मानवी शनाख्त पर ज़ोर दिया जा रहा था। ताहम इस तमाम सिलसिले के बावजूद सल्तनत के इत्तेहाद को कायम रखना मुश्किल हो रहा था और कौमियत पसंदी की तहरीकें बदस्तूर उठती रहीं। नाज़रीन, तारीख़ बताती है कि सुल्तान अब्दुल हमीद के हुकूमत में आने के बाद लिबरल ग्रुप्स के ज़ोर पर 1867 में सल्तनत में आइन नाफिज किया गया। ताहम रूस के साथ 1877 ta 1878 की जंग में सल्तनत उस्मानिया को शिकस्त का सामना करना पड़ा। ताहम इसके बावजूद सुल्तान अब्दुल हमीद ने अपनी अफवाज को दोबारा मुनज़्ज़म किया और सल्तनत को सहारा दिया। रूस के साथ जंग के बाद वो इस बात पर कायल हुए कि यूरोपी इत्तेहाद सल्तनत पर मुश्किल वक्त में काम नहीं आएंगे। चुनाचे उन्होंने नई कायम करदा असम्बली और आइन तहलील कर दिए। सुल्तान ने तंजीमात के सिलसिले को मुनक़दे किया और सल्तनत में उस्मानवी की बजाय अव्वलिन शनाख्त के तौर पर इस्लाम पर जोर दिया, क्योंकि तंजीमात के तहत सल्तनत के ज़वाल को रोकना मुमकिन नहीं हुआ था। अलबत्ता इस्लामी शनाख्त पर तवज्जो कम करने के बाइस कौमियत पसंदी को ज़्यादा तक़वियत मिली थी। सुल्तान ने इस बात का अंदाज़ा लगा लिया था कि मगरिब को तुर्की से कम ही खार है। मगरबी ताकतों का असल हदफ इस्लामी शनाख्त का तर्ज़ हुकूमत है। कहते हैं सुल्तान अब्दुल हमीद इस बात पर कायल हो गए थे कि मुसलमानों के इत्तेहाद और मरकज़ को कायम रखने के लिए मुसलमानों को नज़रियाती तौर पर मुस्लिम शनाख्त की जानिब कायल करना होगा और यही सल्तनत की ताकत का भी राज है।
اس کا یہ مطلب نہ تھا کہ انہوں نے جدت کے سلسلے کو ترک کیا، بلکہ انہوں نے تمام تر جدت کی پالیسیز کو نہ صرف جاری رکھا بلکہ کئی نئے پروجیکٹ بھی شروع کیے، مگر اس مرتبہ ان کے لیے رہنما اصول اسلام سے اخذ کیے جا رہے تھے۔ ناظرین، جیسا کہ پہلے بھی بیان ہوا ہے کہ 19ویں صدی دنیا بھر میں یورپی قومیت کے نظریات کی لپیٹ میں تھی اور سلطنت عثمانیہ کے اکثر حصے بھی ان نظریات سے متاثر ہوئے۔ ایسے میں عرب کی صورتحال بھی زیادہ مختلف نہ تھی اور وہاں بھی کئی علاقوں میں اسلامی شناخت کی بجائے عرب قومیت کے نظریات فروغ پا رہے تھے۔ روایت کے مطابق 19ویں صدی کے اواخر میں النہدہ کے نام سے تحریک شروع ہوئی جو مغربی تصورات سے متاثر تھی اور اصلاحات کے ساتھ ساتھ عرب قومیت پر مرکوز تھی۔ ابتدا میں یہ تحریک مصر اور شام سے شروع ہوئی، جس کی بنیادیں فرانس کے مصر پر قبضے سے ملتی ہیں، کیونکہ اسی دوران وہاں قومیت کے مغربی تصورات کو پھیلایا گیا۔ تاہم عرب میں قومیت پرستی کی تحریک کو اقلیت کی ہی حمایت حاصل تھی اور پہلی جنگ عظیم تک اسے خاص پذیرائی حاصل نہ ہوئی۔ ناظرین، تاریخی روایت کے مطابق 1881 میں فرانس نے تیونس اور 1882 میں برطانیہ نے مصر پر قبضہ کر لیا تھا، اور 19ویں صدی کے آخری دہائی میں برطانوی اخبارات میں مختلف تجاویز شائع ہوتی رہیں کہ برطانیہ کو جزیرہ نما عرب میں اپنا کنٹرول بڑھانا چاہیے، اور یہ بھی کہ خلیفہ عبدالحمید چونکہ سادات میں سے نہیں اس لیے انہیں سلطنت کا حق نہیں ہے، چنانچہ عرب کے لیے خلیفہ عرب میں سے ہی ہو اور سادات میں سے ہونا چاہیے۔ ناظرین، ان حالات میں عرب نیشنلزم کو مزید فروغ ملا اور بیرونی محاذوں میں مسائل کا سامنا کرنے والی سلطنت کو اندرونی سطح پر زیادہ چیلنجز کا سامنا ہونے لگا۔ خلیفہ عبدالحمید نے صورتحال کو بھانپتے ہوئے 1881 میں حجاز مقدس کی جانب بھی دستے روانہ کیے تاکہ حالات کو کنٹرول میں رکھا جائے اور سلطنت کی وحدت قائم رہے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ 19ویں صدی کے اواخر میں السعود خاندان کی جانب سے بھی مختلف علاقوں میں کنٹرول کے لیے سلطنت کے ساتھ جھڑپیں ہوتی رہیں۔ 1902 میں ملک عبدالعزیز ابن سعود نے ریاض کا کنٹرول حاصل کیا اور یہی تحریک بعد میں سعودی عرب کی قیام کا باعث بھی بنی۔ ناظرین، 19ویں صدی کے اواخر میں سلطنت عثمانیہ کے عیسائی اکثریت والے کئی یورپی علاقے سلطنت سے علیحدگی اختیار کر چکے تھے اور اب سلطنت واضح مسلم اکثریت پر مشتمل تھی۔ نیز دنیا بھر کے مسلمان نو آبادیاتی یلغار کی لپیٹ میں تھے، چنانچہ ایک ایسے نظریے کی ضرورت تھی جو حریت اور آزادی کی تڑپ کو ہر مسلمان میں جگا سکے۔ سلطان عبدالحمید کی نظر میں سلطنت کی مضبوطی مسلم امہ کے اتحاد، دنیا میں ان کے حقوق و مفادات کے تحفظ اور سامراجی ہتھ کنڈوں سے نمٹنے کے لیے ناگزیر تھی۔ وہ سمجھتے تھے کہ اس ضمن میں سلطنت عثمانیہ مسلم امہ کو حریت کی جانب گامزن کر سکتی ہے۔ وہ اس بات سے بھی آشنا تھے کہ اس دور میں مغربی اسکالرز کی جانب سے اسلام پر کیا تنقید ہو رہی ہے۔ انہوں نے اس پر کچھ مغربی اسکالرز کے ساتھ تبادلہ خیال بھی کیا اور وہ اس نقطہ نظر کے حامی تھے کہ اسلام کسی جامد نظام کا نظریہ نہیں دیتا بلکہ اپنے بنیادی اصولوں کے ساتھ جدت کا حامی ہے۔ وہ سلطنت عثمانیہ میں صدیوں سے آباد غیر مسلموں کو بطور ثبوت پیش کرتے تھے کہ اسلام ان کے ساتھ بردباری، برداشت، تحمل اور احترام کے سلوک کا درس دیتا ہے، اور اسی لیے یہ لوگ سلطنت میں لمبے عرصے سے مقیم ہیں۔ ناظرین، سلطان عبدالحمید کے نظریات کا صحیح اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ مسلم اتحاد کے دائی 19ویں صدی کے معروف اسکالر جمال الدین افغانی کئی سال تک ان کے مشیر رہے۔ سلطان عبدالحمید کا مسلم اتحاد کا نظریہ فقط سلطنت عثمانیہ تک محدود نہ تھا بلکہ وہ تمام دنیا کے مسلمانوں کے مابین اتحاد و یگانگی کی فضا دیکھنا چاہتے تھے۔ انہوں نے اس ضمن میں مختلف مسلم علاقوں میں اپنے وفود بھیجے۔ انہوں نے افریقہ کے مسلمان علاقوں میں تحائف کے ساتھ وفود بھیجے تاکہ وہ انہیں مغربی سامراجی طاقتوں کے خلاف اپنے محافظ کے طور پر تسلیم کریں۔ اسی طرح چین اور روس کے مسلم علاقوں میں بھی انہوں نے وفود بھیجے۔ چین میں انور پاشا کی قیادت میں بھیجے گئے وفد کو بہت پذیرائی ملی اور 1908 میں بیجنگ حمیدیہ یونیورسٹی کا قیام عمل میں آیا، جس پر سلطنت عثمانیہ کا جھنڈا لہرایا گیا، جو چینی مسلمانوں کی جانب سے خلیفہ کے لیے عزت اور احترام کی علامت تھا۔ حتیٰ کہ برٹش انڈیا اور چین میں جمعہ کے خطبات میں انہیں خلیفہ تسلیم کیا جاتا تھا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ روس کے ساتھ 1877 کی جنگ کے بعد سلطان عبدالحمید کی جانب سے افغانستان میں بھی اعلیٰ سطحی سفارتی وفد بھیجا گیا، جس کا ایک مقصد مشترکہ دشمن کے خلاف متحد ہو کر لڑنا بھی تھا۔
انہوں نے انڈیا، سنگاپور، جنوبی افریقہ اور دیگر ایسے کئی علاقوں میں سلطنت عثمانیہ کے نئے کونسل خانے قائم کیے اور بیرون دنیا بالخصوص مسلمانوں سے تعلقات کو فروغ دیا اور ساتھ ہی ساتھ نو آبادیاتی نظام کے خلاف جد و جہد کے لیے انہیں آمادہ کیا، چاہے وہ برطانوی نو آبادیات تھیں یا ڈچ یا دیگر۔ بیرون دنیا کے ساتھ تعلقات کے ساتھ ساتھ سلطان عبدالحمید نے نظام سلطنت میں اصلاحات پر بھی توجہ دی۔ روایت بتاتی ہیں کہ فرانس اور برطانیہ اس وقت سلطنت کے مختلف علاقوں پر قابض ہو رہے تھے۔ روس کے ساتھ بھی مختلف محاذوں پر جنگیں لڑی گئیں، جبکہ جرمنی ان کے مقابلے میں ایک ابھرتی ہوئی طاقت تھی۔ سلطان عبدالحمید نے جرمنی کے ساتھ اچھے تعلقات کو فروغ دیا۔ انہوں نے اس دور کے تقاضوں کے مطابق نظام سلطنت میں مختلف اصلاحات کیں جو ان کی جدت پسندی کو ظاہر کرتا ہے۔ انہوں نے نظام دفاع میں بھی اصلاحات کیں اور اس ضمن میں جرمنی سے بھی استفادہ کیا۔ سلطنت میں مختلف کلاک ٹاورز قائم کیے گئے جن کا مقصد ایک جانب حکومتی رٹ کو برقرار رکھنا تھا تو دوسری جانب عوام میں وقت کی اہمیت کو اجاگر کرنا تھا۔ انہوں نے سلطنت کی مضبوطی کے لیے ٹیلی گراف کا استعمال کیا اور ان کے دور میں ٹیلی گراف لائنز کی لمبائی پہلے سے موجود کے مقابلے میں دگنی ہو گئی تھی۔ ٹیلی گراف کے ذریعے انہیں مؤثر انداز میں نظام حکومت چلانے میں مدد ملی۔ اس کے علاوہ سلطان عبدالحمید نے سلطنت میں جاری نظام تعلیم میں اصلاحات کیں اور فقہ، تفسیر، اخلاقیات اور اسلامی تاریخ جیسے موضوعات پر زیادہ توجہ مرکوز کی۔ انہوں نے کئی دینی مدارس بھی قائم کیے اور ان کی خصوصی نگرانی کی۔ سلطان عبدالحمید نے حرمین شریفین پر خصوصی توجہ دی اور وہاں ہسپتال، انفراسٹرکچر اور بیرکس بنانے کا کام ہوا۔ اسی دوران خانہ کعبہ اور مسجد حرام میں پانی کا جدید نظام لایا گیا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ 19ویں صدی میں دنیا بھر میں تیز ترین حرکت کرنے کے لیے ٹرینوں کا استعمال ہو رہا تھا۔ ایسے میں سلطان عبدالحمید کی توجہ بھی ریلوے ٹریکس کی جانب تھی۔ 19ویں صدی عیسوی کے اواخر میں جرمنی کے تعاون سے سلطنت عثمانیہ میں کچھ ریل کے منصوبے مکمل کیے گئے اور 1897 میں سلطنت عثمانیہ کے یونان کے خلاف جنگ جیتنے میں ان ٹریکس نے اہم کردار ادا کیا۔ دیگر چھوٹے ٹریکس کے علاوہ سلطان عبدالحمید کی جانب سے ریل کے دو بہت اہم منصوبے شروع کیے گئے جو تاریخی اہمیت کے حامل ہیں۔ پہلا حجاز ریلوے اور دوسرا بغداد ریلوے منصوبہ۔ حجاز ریلوے کا منصوبہ اگرچہ سلطان عبدالحمید کی حکومت سنبھالنے سے قبل ہی زیر غور تھا، تاہم اس پر کام 1900 میں شروع ہوا۔ 19ویں صدی کے آخری دہائی میں سلطان کو اس بات کا یقین ہو گیا تھا کہ حجاز مقدس کے ارد گرد سیکیورٹی صورتحال، معاشی استحکام، حجاج کرام کی آسانی اور دفاعی اعتبار سے اس ریلوے کا قیام ناگزیر تھا۔ چنانچہ دمشق سے مدینہ منورہ کی جانب ریلوے لائن بچھانے کا کام شروع کیا گیا۔ یہ ٹریک شام، فلسطین، عرب کے صحرا سے ہوتا ہوا مدینہ منورہ تک آنا تھا، جس کے لیے بہت بڑی رقم درکار تھی۔ سلطنت کے مالی حالات اس ٹریک کی تعمیر کے لیے کافی نہ تھے، چنانچہ اس میں رضاکارانہ طور پر چندہ جمع کرنے کا سلسلہ شروع ہوا۔ سلطان نے سب سے پہلے اس مقصد کے لیے اپنے ذاتی مال سے حصہ ڈالا اور اسی طرح کئی وزراء کی جانب سے بھی اس میں حصہ ڈالا گیا۔ اس کے بعد عوامی سطح پر اور سلطنت عثمانیہ کے علاوہ دنیا بھر میں بسنے والے مسلمانوں کی جانب سے اس میں حصہ لیا گیا۔ یہ ریلوے مسلمانوں کے فنڈ سے تعمیر کی گئی اور مسلمان مزدور ہی اس کا حصہ بنے، اور یہ واحد ریلوے ٹریک تھا جس کا منصوبہ، تعمیر، ملکیت اور نظم و نسق سلطنت کی جانب سے کیا گیا تھا۔ تاریخی روایت بتاتی ہیں کہ بر صغیر کے مسلمانوں نے بھی اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور ایران کے بادشاہ کی جانب سے بھی اس میں حصہ پیش کیا گیا۔ اگرچہ بر صغیر کے حجاج کے لیے براہ راست اس کا استعمال کا امکان نہ تھا کیونکہ یہ ان کے روٹ میں نہیں آتی تھی، تاہم ان کی جانب سے بھی اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا ایک جانب مسلم اتحاد اور سلطنت کے حق میں کاوش تھی اور دوسری جانب برطانوی نو آبادیات کے خلاف بھی ایک قسم کا رد عمل تھا، کیونکہ اس وقت مسلمانوں کے لیے عالمی سطح پر نو آبادیاتی اور سامراجی نظام کے خلاف سلطنت عثمانیہ ہی سب سے بڑی اور مؤثر آواز تھی۔ ان تمام کاوشوں کے باعث 1908 میں ریلوے کی تکمیل ہوئی اور پہلے سال 2.5 لاکھ مسافروں نے اس کے ذریعے سفر کیا۔ اس کے ذریعے اسلام کے بنیادی مراکز تک رسائی انتہائی آسانی سے ممکن ہوئی، تاہم سلطان عبدالحمید کے سبکدوش ہونے کے بعد مکہ مکرمہ تک اس کی توسیع نہ ہو سکی۔ ناظرین، سلطان کا دوسرا منصوبہ بغداد ریلوے تھا۔ 19ویں صدی میں سلطنت عثمانیہ اور اس وقت کی ابھرتی عالمی طاقت جرمنی کے مابین
जर्मनी के शहर बर्लिन ता बगदाद 1600 किलोमीटर तवील बगदाद रेलवे के नाम से रेल ट्रैक बिछाने का मंसूबा बनाया गया, जिस पर 1903 में काम शुरू हुआ। ये रेल ट्रैक उस दौर के तनाजुर में इंतहाई अहम था, क्योंकि उस वक्त यूरोप ता एशिया और मशरकी अफ्रीका के ज़्यादातर बहरी तिजारत पर बरतानिया और फ्रांस की अजारादारी थी, और मुख्तलिफ अहम तिजारती शाहराहों के साथ साथ इंतहाई अहम नहर सुएज़ बरतानवी कंट्रोल में थी। साथ ही साथ सल्तनत उस्मानिया कर्ज़ों के बोझ तले दबी थी और उसके रूस के साथ ताल्लुकात भी कशीदा थे। इस सारे तनाजुर में इस रेल ट्रैक की तामीर से न सिर्फ सल्तनत उस्मानिया की मुआशी और दिफाई हालत बेहतर हो जाती, बल्कि जर्मनी को खलीज फारिस तक बाआसानी रसाई हासिल हो जाती और बहरी रास्तों पर मौजूद बरतानिया और फ्रांस की अजारादारी में कमी आ जाती। चुनाचे ये मुजव्वज़ा रेल ट्रैक तिजारत व मईशत के साथ साथ दिफाई नुक्ता नज़र से भी खासी अहमियत इख्तियार कर गया था। उस वक्त सल्तनत उस्मानिया में दीगर मादनी वसाइल के अलावा पेट्रोलियम के ज़खायर की रिपोर्ट्स भी सामने आई थीं और उन पर काम जारी था, मगर उस वक्त के मौजूद इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ आलमी मंडी में उसकी सप्लाई मुनासिब रेट पर मुमकिन न थी। इस हवाले से भी ये रेल ट्रैक इंतहाई अहमियत रखता था। इस रेल ट्रैक की तैयारी 1903 में शुरू हुई, ताहम फंड्स की कमी और दीगर फ़नी मसाइल की वजह से उसकी तकमील ताख़ीर का शिकार रही। बाद-अज़ां पहली जंग अज़ीम के बाइस यह मंसूबा सुस्त रवि का शिकार हुआ और फिर 1940 में तकमील तक पहुँचा, जब सल्तनत उस्मानिया टूट चुकी थी और मुस्लिम दुनिया भी मुख्तलिफ ममालिक में तकसीम हो गई थी और नो आबादियाती का शिकार थी। अलबत्ता नाज़रीन, यह मंसूबा भी सुल्तान अब्दुल हमीद की दूर अंदेशी और तरक्की पसंदाना पॉलिसियों का मुँह बोलता सबूत है। नाज़रीन, अब बात करते हैं मसला फ़लस्तीन में सुल्तान अब्दुल हमीद सानी के किरदार की। आपको बताते चलें कि सुल्तान अब्दुल हमीद सानी का नाम तारीख़ में मसला फ़लस्तीन के हवाले से भी हमेशा याद रखा जाएगा। याद रहे कि 19वीं सदी में सल्तनत उस्मानिया के दीगर इलाकों के साथ साथ फ़लस्तीन में भी बरतानिया अपने कदम जमाने की कोशिशों में मसरूफ़ था, जो कि ईसाइयत, इस्लाम और यहूदी तीनों मज़ाहिब के लिए अहम सरजमीन है। तारीख़ी रिवायत के मुताबिक 1882 में मिस्र पर कब्ज़े के बाद नहर सुएज़ भी बरतानवी कंट्रोल में जा चुकी थी और उसके मशरक़ वस्ता में दिलचस्पी और मुदाखलत बढ़ रही थी। साथ ही साथ अरब कौमियत के नाम पर उठने वाली तहरीकें भी सरगर्म थीं। ताहम उस वक्त तक फ़लस्तीन में मजहबी तनव्वुर भी कायम था और मजहबी हम आहंगी भी। अगस्त 1897 में बेसल स्विट्ज़रलैंड में पहली आलमी सेहूनी कांग्रेस के मौका पर थियोडोर हर्ज़ल ने आलमी सेहूनी तहरीक वर्ल्ड ज़ायोनिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की बुनियाद रखी, जिसके मकासद में फ़लस्तीन में यहूदियों को बसाना था। तारीख़ बताती है कि थियोडोर हर्ज़ल मगरबी ताकतों की कुछ तायद के बाद खलीफा अब्दुल हमीद सानी से मुलाकात के लिए कोशिशें करने लगा और 1896 से 1902 के दरमियान 5 मरतबा इस्तंबुल आया और इब्तिदा में इस बात का इजहार किया कि अगर सल्तनत उस्मानिया यहूदी मुहाजिरीन को पनाह दे तो सल्तनत के मातहत रहेंगी और अपने कारोबार के ज़रिए बड़ी रकम टैक्स की मद में देंगे। मुहाजिरीन की मदद मगरिब में बसने वाले अमीर और कारोबार के मालिक यहूदी करेंगे। सुल्तान अब्दुल हमीद ने यूरोप में मजालिम सहने वाली यहूदी मुहाजिरीन के सल्तनत में आने पर आमादगी जाहिर की, मगर साथ ही शर्त रखी कि उन तमाम को किसी एक जगह पर नहीं रखा जाएगा, बल्कि मुख्तलिफ जगहों पर रहेंगे। ताहम थियोडोर हर्ज़ल चाहता था कि ऐसी शराइत रखी जाए कि यहूदियों की एक बड़ी कंपनी का क़याम मुमकिन हो, जो ज़रूरत पड़ने पर जितनी चाहे ज़मीन खरीद सके ताकि उनके खुफिया इरादों की तकमील हो। चुनांचे हर्ज़ल और सुल्तान के माबैन मुआहदा तय न पाया। सुल्तान ने यहूदी मुहाजिरीन को फ़लस्तीन में आबाद होने की इजाज़त न दी, क्योंकि वह सहूनी अज़ाइम से आगाह था और किसी तौर भी बैतुल मुक़द्दस के शुमारियात में तब्दीली के मुखालिफ था। सुल्तान ने वाज़ेह तौर पर फ़लस्तीन का इलाका सहूनियों को देने से इनकार किया और साथ ही साथ वहाँ इस ख़तरे के पेश नज़र कि यहूदी अपने कदम जमाने शुरू कर देंगे, फ़लस्तीन में सहूनियों के ज़मीन खरीदने पर भी पाबंदी लगा दी। खलीफा का नज़रिया था कि वहाँ पर अरबी तफव्वुक़ कायम रहना चाहिए। तारीख़ बताती है कि सुल्तान की इजाज़त ना देने के बावजूद गैर कानूनी तरीके से यहूदियों ने कुछ न कुछ आबादकारी फ़लस्तीन के मुख्तलिफ इलाकों में शुरू की। कहते हैं हर्ज़ल की जानिब से सुल्तान को खतीर रकम की पेशकश की गई। उस वक्त सल्तनत उस्मानिया मुआशी बहरान का शिकार थी और कर्ज़ों के बोझ तले दबी थी और बड़ी रकम की पेशकश उसकी मुआशी सूरत हाल में बेहतरी और कर्ज़ों की अदायगी के लिए बड़ी अहमियत रखती थी।
اور سلطان کی اولین ترجیحات میں سے ایک سلطنت کی معاشی حالت کو بہتر کرنا بھی تھا، مگر سلطان عبدالحمید نے صہیونیوں کے عزائم بھانپتے ہوئے اس پیشکش کو رد کر دیا اور کہا I can't sell even a foot of land, for it does not belong to me, but to my people. My people have won this empire by fighting for it with their blood and have fertilized it with their blood. We will again cover it with our blood before we allow it to be wrested away from us. میں زمین کا ایک فٹ ٹکڑا بھی نہیں بیچ سکتا، کیونکہ یہ میری نہیں بلکہ عوام کی ملکیت ہے۔ میری رعایا نے سلطنت اپنے خون سے حاصل کی ہے اور خون ہی سے اس کی آبیاری کی ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم اسے اپنے ہاتھ سے جانے دیں، ہم دوبارہ اسے اپنے خون سے ڈھانپ لیں گے۔ ناظرین، یاد رہے کہ اسرائیل کے قیام کے منصوبے میں رکاوٹ ہونا سلطنت عثمانیہ کے زوال کے پس منظر میں انتہائی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ سلطان عبدالحمید کے سبکدوش ہونے کے کچھ عرصے بعد فلسطین میں یہودیوں کی آباد کاری تیز ہوئی، اور پھر بیلفور ڈیکلریشن اور اس کے بعد دوسری جنگ عظیم تک تمام تر ہونے والی تبدیلیاں اسرائیل کے قیام کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور کرتی چلی گئیں۔ یہ سوال تاریخ میں بہر طور موجود ہے کہ اگر ایک جانب مغرب میں یہودی کمیونٹی پر انتہائی درجے کے مظالم ڈھائے جا رہے تھے، تو دوسری جانب صہیونی لابی کے لیے کیسے ممکن ہوا کہ وہ تسلسل کے ساتھ اپنے منصوبے کو عملی جامہ پہناتے رہیں، حتیٰ کہ ہولوکاسٹ کے باوجود بھی وہ اپنے مذموم مقصد میں کامیاب رہے۔ ناظرین، آپ نے ملاحظہ کیا کہ سلطان عبدالحمید ہی وہ آخری حکمران ہیں کہ جو اسرائیل کی راہ میں رکاوٹ تھے، اور ان کا سبکدوش ہونا تھا کہ یہودیوں کو فلسطین میں آباد کر دیا گیا، جو کہ اسرائیل کے قیام کی ابتدا تھی۔ ناظرین، اب بات کچھ کر لیتے ہیں سلطان کے تصوف کے ساتھ لگاؤ کی۔ تاریخ بتاتی ہے کہ سلطان عبدالحمید خود بھی تصوف سے لگاؤ رکھتے تھے۔ انہوں نے مسلمانوں کے مابین اتحاد و یگانگی اور مختلف امور میں مشاورت کے لیے مختلف سلاسل طریقت کے ساتھ مضبوط روابط قائم کیے۔ 19ویں صدی میں مجموعی طور پر مسلم دنیا مغربی نو آبادیات کا شکار ہو رہی تھی، اور شمالی افریقہ میں بھی سلطنت عثمانیہ کو فرانسیسی یلغار کا سامنا تھا۔ چنانچہ وہاں سلطان عبدالحمید نے مختلف سلاسل کے ساتھ گہرے روابط قائم کیے تاکہ تمام بیرونی خطرات اور اندرونی خلفشار کا مقابلہ کیا جا سکے اور مسلم امہ کے اتحاد کو قائم رکھا جائے۔ روایت بتاتی ہیں کہ 1881 میں تیونس پر فرانسیسی حملے کے پیش نظر انہوں نے شمالی افریقہ میں جہاں اپنی عسکری موجودگی کو بڑھایا، تو وہیں تصوف کے مختلف سلاسل سے اپیل کی کہ وہ عوامی سطح پر سلطنت کے دفاع کے لیے آگاہی مہم چلائیں اور نیٹ ورک قائم کریں۔ دارالخلافہ میں ایک مرکزی کمیٹی بھی بنائی گئی جس میں علماء و مشائخ شامل تھے اور سلطان کے مشیر کی حیثیت سے کام کرتے تھے۔ مکگل یونیورسٹی کینیڈا کے راشد چودھری اس حوالے سے لکھتے ہیں، عبدالحمید was according to us a Muslim who possessed a strong sense of faith, who prayed 5 times a day and regularly read the Quran. Additionally, the Sultan was according to his daughter a spiritual man who belonged to at least 2 Sufi brotherhoods, the Shazaliya and the Qadiriya. عائشہ، سلطان عبدالحمید ثانی کی بیٹی کے مطابق سلطان عبدالحمید مضبوط عقیدہ رکھنے والے مسلمان تھے جو پنجگانہ نماز پڑھتے تھے اور باقاعدگی سے قرآن کریم کی تلاوت کرتے تھے۔ مزید برآں ان کی بیٹی کے مطابق سلطان ایک روحانی شخصیت تھے جو کم از کم 2 صوفی سلاسل سے وابستہ تھے، شاذلیہ اور قادریہ۔ ناظرین، تاریخ میں یہ بات ملتی ہے کہ اسلامی حکومتوں اور حکمرانوں کو ہمیشہ اپنوں نے نقصان پہنچایا، جس کی وجہ سے پوری امت کو متاثر ہونا پڑا ہے۔ تاریخی روایت بتاتی ہیں کہ 1908 میں لبرل گروپ ینگ ترکس نے ایک بار پھر پرزور تحریک چلائی اور سلطان عبدالحمید نے مجبور ہو کر پارلیمنٹ اور 1876 کے آئین کو بحال کر دیا۔ یوں آئین میں تبدیلیاں لائی گئیں اور خلیفہ کے اختیارات کو مزید محدود کیا گیا۔ تاہم 1909 میں سلطنت میں عدم استحکام اور حالات خراب ہونے پر خلیفہ سلطان عبدالحمید کو سبکدوش ہونا پڑا۔ بعض مورخین کے مطابق اگرچہ خلیفہ ان حالات کے ذمہ دار نہ تھے، تاہم یہ ان کے دور حکومت کے اختتام کا باعث بنے۔ ان کے بھائی محمد راشد کو ینگ ترکس کی جانب سے نیا سلطان منتخب کیا گیا۔ سلطان عبدالحمید کی معزولی کے حقیقی اسباب کیا تھے، اس پر ہم تفصیلی بات کریں۔ ناظرین، یہ درست ہے کہ سلطان عبدالحمید بحیثیت مجموعی سلطنت کے زوال کو نہ روک سکے، تاہم انہوں نے اس کی گرتی دیواروں کو ایک بار پھر سے مضبوط کیا اور سامراجی طاقتوں کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہوئے۔
ये सुल्तान अब्दुल हमीद सानी ही की काविशों का समर था कि सख्त तरीन सेकुलर इनकलाब के बावजूद तुर्की की इस्लामी शनाख्त को ख़त्म नहीं किया जा सका। अलबत्ता मगरबी कौमियत के असरात के बायस आने वाले सालों में सल्तनत उस्मानिया के टूटने के बाद न सिर्फ मिल्लत इस्लामिया तकसीम दर तकसीम हुई बल्कि आज तक दुनिया में हकीकी आज़ादी हुर्रियत हासिल नहीं कर पाई। नाज़रीन, आइए अब आपको सुल्तान अब्दुल हमीद की माजूली के असबाब बताते हैं जो मुख्तलिफ मौर्रखीन ने बयान किए हैं। इन रवायत में कुछ रवायत ऐसी भी हैं जिन्होंने सुल्तान अब्दुल हमीद का जालिम व जाबिर भी कहा है, लेकिन हकीकी असबाब इसके बरक्स हैं। आइए आपको बताते हैं कि सुल्तान पर तारीख़ ने क्या इल्ज़ामात लगाए और उनकी माजूली के हकीकी असबाब क्या थे। नाज़रीन, तहकीकात के मुताबिक सुल्तान अब्दुल हमीद के मुतल्लिक ये रिवायत भी मिलती हैं कि वो जालिम व जाबिर और मुतलकुल अन्नान हुक्मरान थे और उसी के नतीजे में नौजवान तुर्कों की तंजीम उस्मानी अंजुमन इत्तेहाद व तरक्की के नाम से वजूद में आई थी और बकौल खालदा अदीब खानम अब्दुल हमीद की तख्त नशीनी का दिन उस्मानी ख़ानदान के लिए कौमी यौम मातम के तौर पर मनाए जाने का मुस्तहिक है। लेकिन कुवैत के सरकारी माहनामे मुजल्लल अरबी के दिसंबर 1972 के शुमारे में दमिश्क के एक फाजिल सईदुल अफ़गानी के कलम से एक तवील मजमून शाया हुआ जिसमें सुल्तान अब्दुल हमीद के एक नादिर दस्तखती ख़त से यह हैरत अंगेज़ इंकशाफ हुआ कि अंजुमन इत्तेहाद व तरक्की दरअसल यहूदियों की एजेंट थी और सुल्तान की माजूली महज इस बिना पर हुई थी कि उन्होंने फ़लस्तीन में यहूदियों के लिए कौमी वतन के क़याम के मुतालबे को मुस्तरद किया था। इसी रिसाले ने सुल्तान के असल तुर्की ख़त का अक्स भी शाया किया। इस तहकीक के सामने आने के बाद सुल्तान के मुतल्लिक आम बयानात बिल्कुल बेवज़न हो जाते हैं और उनके अहद हुकूमत के बारे में जो कुछ लिखा गया उसका रुख बदल जाता है। नाज़रीन, दौलत उस्मानिया के मशहूर हुक्मरान सुल्तान अब्दुल हमीद सानी की माजूली के हकीकी सबब को वाशगाफ करने वाली ये नादिर तारीख़ी दस्तावेज़ है। सुल्तान के अहद हुकूमत पर यह एक अजमाली तबसरा आपने गौर से सुनना है ताकि मौर्रखीन व मुहक्किकीन ने जिन गलत बयानियों से काम लिया उसकी हकीकत वाज़ेह हो जाए। इस दस्तावेज़ के मुताबिक जब सुल्तान मुराद खान खामिस की माजूली के बाद 1876 में शहज़ादा अब्दुल हमीद तख्त नशीं हुए तो दौलत उस्मानिया शदीद दाखिली और ख़ारजी बहरान से दो चार थी। सुल्तान ने हुकूमत संभालते तमाम मुश्किलात से ओहदा बरा होने की पूरी जिद्दोजहद की। उनके अहद में सल्तनत उस्मानिया की ज़ेर नगी यूरोपी और एशियाई ममालिक में रेलवे लाइन बिछाई गई, मुतअद्दिद बंदरगाहें तामीर हुईं और बग़ैर किसी गैर मुल्की ताउन के दमिश्क और मदीना के दरमियान हिजाज रेलवे की बुनियाद पड़ी। नाज़रीन, इस दस्तावेज़ के मुताबिक सुल्तान अब्दुल हमीद के अहद में अरब के बहुत से मशाहिर हुकूमत के बुलंद मुनासिब पर फायज हुए। ये एक हकीकत है कि अरबों को सुल्तान के बारे में खसूसी तकर्रुब हासिल था। चुनांचे उनका सेकंड सेक्रेटरी अहमद पाशा दमिश्क का एक अरब था। सुल्तान के शेख अबुल हुदा अल सयादी भी मुज़ाफ़ात हलब के रहने वाले अरब थे। सुल्तानों को अरब से इस हद तक शगफ था कि उनके ख़ास हिफाजती दस्ते, फ़ौजी जनरल और महल के मुलाजमीन में अरबों की बड़ी अक्सरियत थी। इस अल्तफ़ात खसूसी के नतीजे में सुल्तान को तुर्की असल अवाम की मुखालफत और गम व गुस्से का सामना करना पड़ा। इसकी आम दाखिला पॉलिसी को अरब नवाज इस्लामी सियासत का नाम दिया जा सकता है। सुल्तान अब्दुल हमीद की खारजा पॉलिसी भी जज्बात, ना तजुर्बाकारी और ना आकबत अंदेशी की सियासत नहीं थी, जैसा कि बाद में अंजुमन इत्तेहाद व तरक्की के नौजवान तुर्कों ने यंग तुर्क्स ने मशहूर कर दिया था, बल्कि पुख्ता शऊर, कामिल तजुर्बा और बालिग अंदेशी की सियासत थी। इसके अलावा सुल्तान के एक शदीद मुखालिफ सैयद जमालुद्दीन अफ़गानी ने भी इसका खुले दिल से एतराफ़ किया है। वो कहते हैं, मैंने उन्हें अमूर जहाँबानी की बारीकियों और दुवल यूरोप के अज़ाइम से मुकम्मल तौर पर बाखबर देखा। वो सल्तनत के ख़िलाफ़ हर साजिश से आगाह रहते थे। जिस चीज़ ने मुझे सबसे ज़्यादा मुतहय्यर किया वो उनका जासूसी का मजबूत निज़ाम है, जिसकी वजह से यूरोपियन हुकूमतें दौलत उस्मानिया के ख़िलाफ़ कोई अहम कदम नहीं उठा सकती थीं और उनको अच्छी तरह मालूम था कि सल्तनत उस्मानिया के हिस्से बखरे करना यूरोपी ममालिक की तबाही के बगैर मुमकिन नहीं। और जब यूरोप ने रियासत-ए बल्कान के बारे में तुर्की के ख़िलाफ़ जंग करने के मसले पर इत्तफ़ाक़ करने की कोशिश की तो सुल्तान ने अपनी ज़हानत और अजीब व गरीब दानिशमंदी से उन ताकतों के नापाक अज़ाइम को नाकाम बना दिया। नाज़रीन, इस दस्तावेज़ के मुताबिक हर्ज़ल की सुल्तान से सौदेबाजी का भी जिक्र यूँ है। 1897 में सहूनी तहरीक के बानी हर्ज़ल ने फ़लस्तीन में यहूदियों का एक कौमी वतन बनाने के लिए अब्दुल हमीद से सौदेबाजी की थी। इसके मुआवजे में सुल्तान की खिदमत में एक खतीर रकम पेश करते हुए यकीन दिलाया था कि अगर सुल्तान सरज़मीन फ़लस्तीन में
یہودیوں کا وطن بنانے پر رضامند ہو جائیں تو سلطنت عثمانیہ کے ذمے تمام غیر ملکی قرضوں کو ادا کر دیا جائے گا۔ جو نادر دستاویز ہم پیش کر رہے ہیں اس سے بتصریح ثابت ہوتا ہے کہ سلطان نے ہرزل کی اس پیشکش کو حقارت کے ساتھ ٹھکرا دیا تھا۔ روس، فرانس اور انگلستان کی حکومتوں کو اس پر شدید غم و غصہ تھا کہ سلطان نے قسطنطنیہ اور بغداد کے درمیان ریلوے لائن بنانے کا ٹھیکہ ایک جرمن کمپنی کو کیوں دیا۔ چنانچہ انہوں نے سلطنت کے مختلف عناصر کو عبدالحمید کے خلاف بغاوت کے لیے اکسایا اور اس کے لیے ان کی خفیہ مدد بھی کی، جس طرح یہ طاقتیں اس سے قبل ریاست ہائے بلقان میں کر چکی تھیں، اور اسی سبب سے ترکی میں علیحدگی پسند جماعتیں ابھریں۔ ان سرکشوں کے رہنما بہت سے ایسے یہودی بھی تھے جو بظاہر اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے۔ ان جماعتوں کے خفیہ اجلاس غیر ملکوں میں منعقد ہوتے تھے۔ انجمن اتحاد و ترقی کے بانیوں نے بھی اپنے ابتدائی جلسے پیرس و جنیوا میں کیے تھے۔ غیر ملکی سفارت خانوں نے سلطان کے خلاف سازش اور بغاوت کو کامیاب بنانے کے لیے اپنے خزانوں کے منہ کھول دیے، اور انجمن اتحاد و ترقی کے یہودی الاصل فوجی افسروں کے ذمے سلطان کو معزول اور دستوری حکومت قائم کرنے کی ذمہ داری سپرد کی گئی تھی۔ انگلستان اور فرانس خاص طور پر حکومت کے باغیوں کو پناہ دینے میں پیش تھے اور اس کا تختہ الٹنے کے لیے اپنے ملک میں کام کرنے کی کھلی چھوٹ دے رکھی تھی۔ جب سلطان عبدالحمید نے ہرزل کا مطالبہ مسترد کر دیا تو یہودیوں کو یقین ہو گیا تھا کہ جب تک عبدالحمید تخت نشین حکومت رہے گا فلسطین میں ان کے قومی وطن کا قیام ناممکن ہے۔ چنانچہ وہ ترکی حکومت کا تختہ اور اس کے حصے بکھرے کرنے کے لیے دو میدانوں میں سرگرم عمل ہو گئے۔ بیرونی خصوصاً یورپین ممالک میں اپنی مشنریوں اور حکومت پر اپنے اثر و رسوخ کو استعمال کیا، اور اندرون ملک سلطنت کے مختلف عناصر کرد، عرب، ارمن اور چرکس وغیرہ میں جداگانہ قومیت کا جذبہ ابھارا۔ ان کی کوششیں بار آور ہوئیں۔ چنانچہ انجمن اتحاد و ترقی نے اپنی خفیہ سوسائٹی کا صدر دفتر سالونیکا میں قائم کیا۔ یہ شہر اس طرح کی خفیہ سرگرمیوں کے لیے نہایت موزوں تھا۔ یہاں تحریک انقلاب کو کامیاب بنانے کے لیے انجمن جو پروگرام منعقد کرتی، غیر ملکی طاقتیں اس کی پوری پشت پناہی کرتی تھیں۔ یوں چند دنوں میں باغیوں کی خفیہ سازشیں اعلانیہ ظاہر ہونے لگیں۔ سالونیکا میں انجمن اتحاد و ترقی نے 23 جولائی 1908 کو علم بغاوت بلند کر دیا، اور سرکش فوج کی طرف سے ترکی کے صدر اعظم کو تار موصول ہوا کہ اگر پوری طور پر دستوری حکومت قائم نہ کی گئی تو انقلابی فوجیں قسطنطنیہ میں داخل ہو جائیں گی۔ جب سلطان کو یقین واثق ہو گیا کہ اب یہ شورش دبنے والی نہیں ہے اور دولت عثمانیہ کے خلاف یورپین حکومتوں نے گہری سازش کر لی ہے، تو اس نے 24 جولائی 1908 کو دوبارہ دستوری حکومت کا قیام منظور کر لیا۔ یوں عرب نوجوانوں میں جو قومی احساس غیروں نے غیر شعوری طور پر پیدا کر دیا تھا وہ بھی ابھر آیا۔ غیر ملکی جماعتیں، تعلیمی ادارے اور سفارت خانے قومی بیداری کے نام سے اس کو ہوا دیتے تھے۔ سلطنت عثمانیہ میں بیرونی قوموں کے جو اسکول اور کالج پھیلے ہوئے تھے، انہوں نے اس موقع کو غنیمت سمجھ کر نصرانی اور یہودی طلبہ کے دلوں کو مسلمانوں کے رعب و خوف سے اتنا بھر دیا کہ ان کو عثمانی شہنشاہیت سے نفرت ہو گئی۔ ناظرین، یہ اسی نفرت کا نتیجہ تھا کہ تاریخ میں سلطان عبدالحمید کے خلاف ایسی روایت پھیلانے کی کوششیں کی گئی ہیں جن میں سلطان عبدالحمید کو ظالم اور جابر بتایا گیا ہے۔ یاد رہے کہ مسلم تاریخ کے مخلص کرداروں کو بدنام کرنا بھی یہود کی سازشوں کا حصہ ہے تاکہ وہ اصل حقائق کو چھپا سکیں۔ ناظرین، اسی دستاویز میں یہ بھی بتایا گیا کہ دولت عثمانیہ کے خلاف تمام شورشوں کے پس پردہ یہودیوں کا نمایاں ہاتھ ہوتا تھا۔ انہوں نے غیر ترکی عناصر میں قومی شعور پیدا کیا اور ظلم و استبداد کے خلاف صف آرا ہونے کی حوصلہ افزائی کی۔ انجمن اتحاد و ترقی نے بھی عوام اور بالخصوص نوجوان طبقے کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے آزادی، مساوات اور عدل کا نعرہ بلند کیا اور جھوٹا پروپیگنڈا کیا کہ سلطان عبدالحمید نہایت استبداد پسند اور مطلق العنان حکمران ہے۔ اس کے عہد میں ہزاروں آدمی قتل کر دیے گئے اور ہزاروں جیل خانوں میں قید و بند کی صحبتیں جھیل رہے ہیں۔ ایسے حاکم کا معزول کیا جانا ازرو ایمان بے حد ضروری ہے۔ اس پروپیگنڈے کا اثر یہ ہوا کہ اندرون ملک اور پوری دنیا میں یہ خیال عام ہو گیا کہ ترکی عوام شدید گھٹن کے ماحول میں زندگی گزار رہے ہیں۔ ناظرین، جیسا کہ پہلا بھی ذکر ہو چکا کہ سالونیکا کے باغی فوجی پیش قدمی کر کے پایہ تخت قسطنطنیہ میں داخل ہو گئیں اور قصر یلدیز کا محاصرہ کر کے معزولی کے قرارداد سلطان کے سامنے پیش کر دی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اس قرارداد کو سلطان تک پہنچانے والا کون تھا؟ یہ انجمن اتحاد و ترقی کا ایک یہودی نژاد رکن کراسو تھا۔
کہتے ہیں جیسے ہی سلطان کی معزولی اور دستوری حکومت کے قیام کا اعلان ہوا، پوری عثمانی مملکت میں شادیانے بجنے لگے اور حکومت کی باغ ڈوڑ انجمن اتحاد و ترقی کے نوجوانوں ترکوں کے ہاتھوں میں آ گئی۔ انہوں نے سلطان عبدالحمید کے خلاف جھوٹے الزامات اور افطرا و بہتان کی مہم تیز کر دی۔ پورا پریس اس پروپیگنڈے میں سرگرم ہو گیا کہ عبدالحمید نہایت ظالم و جابر، متعصب، استبداد پسند اور مطلق العنان حکمران ہے۔ اس کے دور حکومت میں ترکوں اور غیر ترکوں کے خون کا دریا بہایا گیا، ہزاروں بے گناہوں کو زندان میں ڈالا گیا۔ اسکول اور کالجوں میں دولت عثمانیہ کی جو تاریخ پڑھائی جاتی، اس میں عبدالحمید کے عہد کو نہایت مسخ کر کے پیش کیا گیا تھا۔ ناظرین، انہی پروپیگنڈوں کے نتیجے میں یہ خیال عام ہو گیا کہ انجمن اتحاد و ترقی دراصل مملکت عثمانیہ کی نجات دہندہ ہے۔ اس نے ملک کو ایک نازک وقت میں جور و استبداد کے چنگل اور تباہی کے دہانے سے بچا لیا، جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے کہ نوجوانوں ترکوں نے حریت، مساوات اور عدل کے نام پر انقلاب کا علم بلند کیا تھا، لیکن بعد میں وقت نے خود ہی ان کے جھوٹے اصولوں کا کھوٹا پن ثابت کر دیا اور اس انجمن کے قائدین کی نااہلی کی بدولت سلطنت عثمانیہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر فنا ہو گئی۔ ناظرین، یہ ہمیشہ سے ہوتا آیا کہ مسلمان حکمران ہمیشہ غیر مسلموں کی سازشوں، خاص طور پر یہودیوں کی سازشوں کا شکار ہوئے، اور سلطان عبدالحمید کے حوالے سے بھی ایسا ہی ہوا۔ جب انہوں نے یہودیوں کی مخالفت کی تو ان کی سازشوں کا شکار ہوئے، اور انہی سازشوں کی وجہ سے ان کی معزولی بھی ہوئی اور ان کے خلاف پروپیگنڈے بھی کیے گئے۔ لیکن اصل حقائق وہی ہیں جو ہم نے ویڈیو کے ابتدا میں بیان کیے ہیں کہ سلطان عبدالحمید ایک مخلص حکمران تھے اور سلطنت عثمانیہ کے آخری حکمران تھے جو اپنی ایک پہچان رکھتے ہیں، اور انہوں نے اپنے دیس کا اور اپنی عوام کا سودا نہیں کیا، جس کی تمام تر تفصیلات آپ ملاحظہ کر چکے ہیں۔ ناظرین، تاریخ بتاتی ہے کہ ان واقعات پر زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ فلسطین کا غم انگیز حادثہ پیش آ گیا اور اہل دانش کی نگاہوں میں واقعات و حقائق خود بخود منکشف ہو گئے۔ اگر سلطان عبدالحمید نے یہودیوں کا مطالبہ تسلیم کر لیا ہوتا تو آخری سانس تک بڑے اطمینان سے حکومت کرتا رہتا۔ خود ہی سوچیں کہ اب اس حقیقت میں کس شک و شبے کی گنجائش باقی رہ گئی ہے کہ حکومت ترکی کے خلاف تمام شورشیں اور انقلابی تحریکیں دراصل ایک نوجوان ترکوں کے عہد حکومت میں ہمارے اساتذہ نے سلطان عبدالحمید اور انجمن اتحاد و ترقی کے بارے میں جو معلومات ہمیں فراہم کیں، وہ سراسر کذب و افتراء کا پلندہ تھیں۔ جس حقیقت کا ادراک ہم کو اب ہو رہا ہے، دور اندیش عبدالحمید نے 60 سال قبل ہی اس کو اپنی چشم بصیرت سے دیکھ لیا تھا۔ لیکن بدقسمتی سے سلطان کو کوئی ایسا شخص نہیں مل سکا جو اسی کی طرح معاملے کی تہہ کو پہنچ سکتا۔ عبدالحمید کا تخت حکومت دراصل صہیونیت کا شکار اور فلسطین کی راہ میں پہلی قربانی ثابت ہوا، جس طرح حجاز کا سابق مرحوم فرما روا حسین بن علی بھی اس راہ میں قربانی کا بکرا بنا تھا۔ جب اس نے فلسطین کے عربوں کے حقوق کے تحفظ میں زیادہ اہتمام کیا تو انگریزوں نے اسے تخت سے اتار کر قبرص میں جلا وطن کر دیا۔ ناظرین، آئیے سلطان عبدالحمید کی معزولی کے مزید حقیقت کو جاننے کے لیے آپ کو مزید ایک واقعہ بتاتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ سلطان عبدالحمید کی معزولی کے وقت قصر یلدیز میں جو واقعات پیش آئے، وہ ایک مقرب درباری زاہد پاشا اکثر اپنے ہم نشینوں کو یوں سنایا کرتا تھا۔ دمشق کے جن معمر بزرگوں نے ان تفصیلات کو زاہد پاشا سے زبانی سنائے، انہوں نے خود راکم سطور سے اس کی پوری تفصیل بیان کی کہ جب انقلاب پسندوں کی شورش بے حد بڑھ گئی اور سالونیکا میں اعلان کر دیا گیا تو صدر اعظم نے فوراً سلطان کو اس سے آگاہ کیا۔ سلطان نے اس کے جواب میں صرف اتنا کہا، طیب، یعنی اچھا۔ پھر اس نے سلطان کو مطلع کیا کہ باغی قسطنطنیہ کی طرف پیش قدمی کر رہے ہیں۔ سلطان پھر طیب کہہ کر خاموش ہو گیا۔ صدر اعظم تھوڑی دیر کے بعد سلطان کو خبر کرتا رہا کہ اب انقلابی فوج دارالسلطنت میں داخل ہو گئی ہے، اب وہ قصر شاہی کی طرف بڑھ رہی ہے، اس نے قصر یلدیز کا محاصرہ کر لی ہے۔ اس کے جواب میں سلطان صرف ایک لفظ طیب کہتا رہا۔ صدر اعظم سلطان سے بہت خوف کھاتا تھا، اس لیے اس کو مزید کچھ کہنے کی ہمت نہیں پڑی۔ عثمانی فوج کے ایک اطاعت شعار افسر نے سلطان کی خدمت میں حاضر ہو کر باغیوں سے مقابلہ کرنے کی اجازت طلب کی۔ سلطان نے ان کو نہایت سختی سے روک دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ اسی افسر نے دوبارہ آ کر عرض کیا کہ ہمارے سپاہی مقابلہ کرنے کی اجازت چاہتے ہیں۔ عبدالحمید نے اس کے جواب میں جو کچھ کہا وہ اس کی صلح جوئی، نیکی و صلاحیت اور اثار و قربانی کی بہت بڑی مثال ہے۔ اس نے کہا، میں خوب جانتا ہوں کہ انقلابیوں کا مقصد یا تو میری معزولی ہے یا میرا قتل، اور ظاہر ہے میں فرد واحد ہوں۔ جب میں تم کو مقابلہ کرنے کا حکم دے دوں گا تو تمہارے اور باغیوں کے ہاتھوں سینکڑوں افراد خاک و خون میں لوٹیں گے، اور تم سب اسی امت کے افراد ہو
اور یہ امت عنقریب پیش آنے والے شدائد و مشکلات میں تمہاری زیادہ ضرورت مند ہوگی۔ ناظرین، سلطان عبدالحمید کے اس جواب کے بعد آپ خود ہی فیصلہ کر لیں کہ سلطان عبدالحمید ظالم، جابر یا خود غرض ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ جس شخص کو اپنی جان بچانے کے لیے ایک جان بھی ضائع ہو جانے کی فکر تھی، وہ شخص کیسے ظالم ہو سکتا ہے؟ ناظرین، بیان کردہ واقعے میں سلطان کے جواب سے سلطان عبدالحمید کی جو تصویر نظر کے سامنے آتی ہے وہ اس سے قطعی مختلف ہے جو اتحادی نوجوانوں کے پروپیگنڈا مشینری نے برسر اقتدار آنے کے بعد پیش کی تھیں۔ ایک اور واقعے اس حوالے سے آپ کے گوش گزار کرتے ہیں جس میں ایک مصنف نے چند حقائق بیان کیے ہیں۔ ناظرین، شیخ محمود ابو الشامات سلسلہ شاذلیہ کے مشہور صاحب نسبت بزرگ گزرے ہیں۔ ان کا مزار دمشق کے محلہ کنوات میں موجود ہے۔ شیخ کے مریدوں میں قصر یلدیز کے محتمم راغب رضا بھی تھے۔ جب شیخ قسطنطنیہ تشریف لاتے تو اپنے مرید کے پاس محل کے گوشے میں قیام کرتے۔ سلطان عبدالحمید جو سلطنت کے معمولی سے معمولی بات سے آگاہ رہتے تھے، اپنے محل میں شیخ کے قیام سے کس طرح ناواقف رہتے؟ انہوں نے راغب رضا بے سے اس بارے میں پوچھا۔ اس نے اپنے مرشد کا تعارف کچھ اس طرح کرایا کہ سلطان بھی اس سے ملنے کا مشتاق ہو گیا، اور پھر ان سے مل کر اتنا متاثر ہوا کہ طریقہ شاذلیہ میں ان سے بیعت کر لی۔ سلطان کے ساتھ قسطنطنیہ کے بہت سے معززین، قصر شاہی کے ملازمین اور سپاہی و فوجی بھی شیخ کے حلقہ ارادت میں داخل ہو گئے۔ جب معزولی کے بعد سلطان کو سالونیکا کے ایک محل میں رکھا گیا تو اس کے حفاظتی دستے میں شیخ ابو الشامات کا ایک مرید بھی تھا۔ اس کے واسطے سے سلطان اور شیخ کے درمیان خفیہ مراسلت ہوا کرتی تھی۔ چنانچہ سلطان عبدالحمید کا اسی قسم کا ایک اہم خط زمانے کے دست برد سے محفوظ رہ کر ہم تک پہنچا۔ اس تاریخی خط میں سلطان نے اپنی معزولی کے راز سے بہت صراحت کے ساتھ پردہ اٹھایا ہے۔ انجمن اتحاد و ترقی کے دور اقتدار میں شیخ نے اس خط کو ایک سربستہ راز کے طور پر محفوظ رکھا۔ شیخ کی وفات کے بعد ان کے صاحبزادوں نے بھی اس کی پوری حفاظت کی، اور سوائے چند سکا اہل تعلق کے کوئی اس سے واقف نہیں ہوا۔ یہاں تک کہ جب اس دستاویزی خط پر مرور ایام کے اثرات ظاہر ہونے لگے تو بعض دمشقی احباب نے میری توجہ اس طرف منتف کرائی۔ میں نے شیخ کے لڑکوں سے اس خط کو دینے کی درخواست کی، کیونکہ اب اس کو پوشیدہ رکھنے کا کوئی جواز باقی نہیں رہ گیا تھا، اور حق کو منظر عام پر ہی لانا چاہیے تھا تاکہ علماء و محققین اپنی غلط تحقیقات کے تصریح کر لیں۔ میں نے اس خط کا عکس لے کر اصلی ترکی خط کو شکریہ کے ساتھ شیخ کے ورثہ کو واپس کر دیا ہے۔ اس خط کا عربی ترجمہ اسی عہد کے ایک ایسے اہل علم نے کیا ہے جو عربی اور ترکی دونوں زبانوں پر کامل عبور رکھتے تھے۔ شیخ ابو شامات کے ورثہ نے اصل ترکی خط کے ساتھ اس عربی ترجمے کو بھی حفاظت سے رکھا ہے۔ اب خط ملاحظہ فرمائیں۔ اس تمہید کے بعد میں آن جناب اور دوسرے اہل دانش کی خدمت میں تاریخ کی امانت کے طور پر ایک اہم معاملہ پیش کرتا ہوں۔ میں خلافت اسلامیہ سے کسی اور سبب کی بنا پر معزول نہیں کیا گیا سوائے اس کے کہ نوجوان ترکوں کی انجمن اتحاد و ترقی کے لیڈروں نے مجھے دھمکیاں دیں اور بہت تنگ کیا، جس کی وجہ سے مجبور و لاچار ہو کر مجھے خلافت چھوڑنی پڑی۔ بلا شبہ اتحادیوں نے مجھ پر حد درجے اصرار کیا کہ میں ارض مقدس فلسطین میں یہودیوں کے لیے قومی وطن کے قیام کا مطالبہ منظور کر لوں۔ ان کے اصرار و دھمکی کے باوجود میں نے کسی صورت میں اس کو قبول نہیں کیا۔ آخر میں انہوں نے بطور رشوت 15 کروڑ ڈالر سونے کی پیشکش کی۔ میں نے قطعی طور پر اس کو بھی ٹھکرا دیا اور انہیں درج ذیل قطعی جواب دیا، اگر تم 15 کروڑ انگریزی ڈالر سونے کی بجائے پوری دنیا کو سونے سے بھر کر مجھے دو تو بھی میں کسی طرح اس مطالبے کو منظور نہیں کر سکتا۔ میں نے 30 سال تک ملت اسلامیہ اور امت محمدیہ کی خدمت کی تھی، اور عثمانی خلفاء و سلاطین میں سے میرے آباء و اجداد نے مسلمانوں کے صحیفہ اعمال کو سیاہ نہیں کیا، اس لیے میں بھی تمہاری اس پیشکش کو کسی حال میں قبول نہیں کر سکتا۔ میرے اس قطعی جواب کے بعد انہوں نے میری معزولی پر اتفاق رائے کر لیا اور مجھے مطلع کیا کہ وہ جلد ہی مجھے سالونیکا کے ایک محل میں نظر بند کر دیں گے۔ میں نے ان کے اس عطاب کو گوارا کر لیا۔ میں خداوند قدوس کا ہزارہا شکر ادا کرتا ہوں کہ ارض فلسطین میں یہودی ریاست کے قیام سے جو ابدی تنگ و آر لاحق ہوتا، میں نے عالم اسلام اور دولت عثمانیہ کو اس سے آلودہ کرنا قبول نہیں کیا، اور اس کے بعد جو ہونا تھا وہ ہو کر رہا۔ میرا خیال ہے میں نے اس مسئلے پر صراحت کے ساتھ تمام باتیں عرض کر دی ہیں، اور اسی پر اپنا یہ خط ختم کرتا ہوں۔ خادم المسلمین عبدالحمید بن عبدالمجید۔ ناظرین، سلطان اس خط میں یہودیوں اور ان کے ایجنٹ اتحادیوں انجمن اتحاد و ترقی کے ارکان کے اعمال پر جتنی صراحت سے روشنی ڈالی ہے، اس سے زیادہ توضیح و تشریح کی گنجائش نہیں ہے۔
राके में सतूर को खुद याद है कि जब पहली जंग अजीम की तबाहकारियाँ बरपा हुई और तुर्की के साथ जो हवादिस पेश आए, उस ज़माने में तुर्की अवाम सुल्तान अब्दुल हमीद के अहद को बड़ी हसरत से याद करते थे, और जब किसी मजलिस में इस दौर का जिक्र आ जाता तो बार बार लोग सकीउल्लाह तिल्कुल अय्याम यानी खुदा वो ज़माना फिर ले आए के अल्फाज दोहराया करते थे। और उस वक्त ये आम ख्याल हो गया था कि अब्दुल हमीद की माजूली ने दर हकीकत मुल्क पर मसाइब व शदायद और बर्बादी का दरवाज़ा खोल दिया है। अब भी जब कभी राके मस्तूर को उम्र रसीदा बुज़ुर्गों की सोहबत में बैठने का इत्तफाक होता है तो उनकी ज़ुबानों से अक्सर अब्दुल हमीद और उनके अहद के लिए खैर व बरकत के कलमात सुनता है। अब लोग अंजुमन इत्तेहाद व तरक्की के नौजवान तुर्कों और उनके पुश्तपनाह यहूदियों के मकर व फ़रेब को भूल चुके हैं, और उनका यह अकीदा पुख्ता हो गया कि अंजुमन इत्तेहाद व तरक्की दरअसल सेहूनियों का हर अवल दस्ता थी, और अगर सुल्तान ने यहूदियों के एजेंट इत्तेहादियों के मुतालबे के आगे सर झुका दिया होता तो यहूदी रियासत का ख्वाब 1948 की बजाय 1908 ही में पूरा हो जाता। नाज़रीन, इससे साबित हो जाता है कि सुल्तान अब्दुल हमीद पहला शख्स है जिसने फ़लस्तीन के दिफा में जाम शहादत नोश किया। नाज़रीन, आखिर में खुलासे के तौर पर आपको सुल्तान अब्दुल हमीद के चंद कारनामे बताते हैं जो उनकी हुकूमत से मुतल्लिक हैं। बाज़ कारनामों की तफसीलात पहले गुजर चुकी हैं। नाज़रीन, सुल्तान अब्दुल हमीद ने सल्तनत उस्मानिया का नया आइन तैयार किया जिसे कानून असासी कहा जाता है, जिसके बाद सल्तनत उस्मानिया में एक आइनी हुकूमत की बुनियाद रखी गई। दुनिया में होने वाली सियासी तब्दीलियों को देखते हुए सुल्तान अब्दुल हमीद ने अपनी खारजा पॉलिसी को असर नो तरतीब दिया ताकि सल्तनत में अमन कायम रहे। इस खारजा पॉलिसी का बुनियादी मरकज़ इस्लामी दुनिया के साथ ताल्लुकात को मजबूत बनाना था। सल्तनत उस्मानिया के दीगर सुल्तानों की तरह सुल्तान अब्दुल हमीद ने अपने लिए खलीफा का लक़ब इस्तेमाल किया। उन्होंने जनूबी अफ्रीका और जापान में मुसलमान मुबल्लिगों को भेजा। इस्लाम की तरवीज और नौ आबादियाती ममालिक में उन्होंने अहम किरदार अदा किया। इसी तरह 20वीं सदी के आगाज़ में यानी 1900 में सुल्तान अब्दुल हमीद ने आज के मुल्क शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क से मक्कातुल मुकरमा और मदीनातुल मुनव्वरा तक रेलवे लाइन बिछाने का हुक्म जारी किया जो पूरे हिजाज तक फैला हुआ था। 1908 में रेलवे लाइन मदीनातुल मुनव्वरा तक बिछा दी गई थी। इसी तरह साबिका हुक्मरानों के दौर में लिए गए गैर मुल्की कर्ज़ों से निजात उनकी तरजीहात में शामिल थी। 20 दिसंबर 1881 को उन्होंने यूरोपीय ममालिक के साथ कर्ज़ों की वापसी का एक मुआहदा भी किया। इसी तरह तालीम के शोबे में भी सुल्तान अब्दुल हमीद ने अहम किरदार अदा किया। उनके दौर में बेशुमार प्राइमरी, सेकेंडरी और हाई स्कूल खोले गए। उसी दौर में माजूरों के लिए स्कूल कायम हुए और फौजी तरबियत की एकेडमीज़ खोली गईं। इसके अलावा खेलों के शोबे में भी सुल्तान अब्दुल हमीद ने बहुत काम किया। उनके दौर में कई फुटबॉल क्लब्स कायम किए गए जिनमें फैंस बाचे, गलाता, सारे और बस्कताश क्लब आज भी तुर्की के बड़े फुटबॉल क्लबों में शामिल हैं। तारीखी रिवायत बताती हैं कि उन्होंने अपनी ज़ाती जेब से सिसली अरफात अस्पताल और दारुल काजी नर्सिंग होम कायम किया। दोनों इदारे आज भी इस्तांबुल में काम कर रहे हैं। उन्होंने अपनी पूरी सल्तनत में अपने आबाओ अजदाद की याद में क्लॉक टावर्स बनाए। उन्होंने शाही महल के अखराजात कम करके एक सादा ज़िंदगी बसर की। अप्रैल 1909 को कुछ शरपसंद अनासिर ने सुल्तान अब्दुल हमीद के खिलाफ बगावत की और उन्हें शाही महल से बेदखल करने के लिए एक मुहिम शुरू की। इस्तांबुल में शुरू होने वाली ये शोरिश 11 रोज़ जारी रही। 27 अप्रैल 1909 को उन्हें इक़्तिदार से अलग कर दिया गया और उनके छोटे भाई ने इक़्तिदार संभाल लिया और उसी रात उन्हें ख़ानदान के दीगर 38 अफराद के साथ जिला वतन कर दिया गया। तारीखी रिवायत के मुताबिक 3 साल बाद 1 नवंबर 1912 में उन्हें वापस इस्तांबुल लाया गया और उन्होंने अपनी ज़िंदगी के आखिरी अयाम ज़िला उस्कंदर के शाही महल बैलरबी में गुजारे। नाजरीन, ये तमाम तर हक़ाइक़ जानने के बाद आप सुल्तान अब्दुल हमीद के बारे में क्या राय कायम करते हैं, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जहाँ तक सुल्तान अब्दुल हमीद की वफ़ात की तारीख़ की बात है तो रिवायत के मुताबिक सुल्तान अब्दुल हमीद सानी ने 10 फरवरी 1918 को 75 साल की उम्र में तुर्की में वफ़ात पाई और उनका मज़ार इस्तांबुल में है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उनकी तुर्बत को अपने अनवार से मालामाल करे, आमीन। नाज़रीन, आपने सुल्तान अब्दुल हमीद सानी का तफसीली तज़किरा मुलाज़ा फरमाया जिनको तारीख़ में एक मुनफरिद मकाम हासिल है। उनके कारनामे क्या थे ये भी आपने मुलाज़ा किए और तारीख़ में उनको बदनाम करने की जो कोशिशें हुईं वो भी आपने मुलाज़ा की। यहाँ आपको सुल्तान अब्दुल हमीद अव्वल के बारे में भी मुख्तसरन बताते हैं और इस तज़किरे के साथ वीडियो का इख्तिताम करते हैं।
नाज़रीन, आपको बताते चलें कि अब्दुल हमीद अव्वल 20 मार्च 1725 7 अप्रैल 1799 सल्तनत उस्मानिया के 27वें सुल्तान थे। वो सुल्तान अहमद सालिस के साहबजादे थे और अपने भाई मुस्तफ़ा सालिस के बाद 21 जनवरी 1774 को तख्त सल्तनत पर बैठे। तारीखी रिवायत बताती हैं कि अब्दुल हमीद अव्वल ने अपनी ज़िंदगी के इब्तदाई 43 साल का बेशतर अरसा हरम में गुजारा। कहा जाता है कि अक्सर औकात सुल्तान बगावत के ख़तरे के पेश नज़र शहजादों को हरम में कैद कर दिया करते थे। उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम वालदा राबिया शर्मी सुल्तान से हासिल की, जिन्होंने अब्दुल हमीद को तारीख़ और ख़त्ताती के अलूम सिखाए। कहा जाता है कि हरम के मुक़य्यद ज़िंदगी गुजारने के बाइस अब्दुल हमीद रियासती मामलात पर कोई गहरी नज़र नहीं रखते थे और इस तरह वो मुशीरों के रहम करम पर रह गए। अलबत्ता हरम की तरबियत ने उन्हें बहुत मजहबी और अमन पसंद तबीयत दी। उनकी हुकूमत के आगाज़ के अगले ही साल सल्तनत उस्मानिया को जंग कोलिया में बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा, जिसके बायस उसे 1774 में ज़िल्लत अमेज़ माहिदा कोचक किनारी पर दस्तखत करना पड़े, जो उसके ज़वाल के आगाज़ की वाज़ेह दलील थीं। अलबत्ता अपनी तमाम तर नाकामियों के बावजूद अब्दुल हमीद अव्वल को सबसे रहमदिल उस्मानी सुल्तान तस्लीम किया जाता है। उनकी मजहबी तबीयत के बायस लोग उन्हें वली कहा करते थे। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। जाने से पहले वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो सबसे पहले तो उसको लाइक करें और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी करें। आखिर में आपसे एक बार फिर दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे घंटी के बटन को भी क्लिक करें, ताकि आपके पास हमारे आने वाली मज़ीद वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे।